دیکھ کے لگ رہا ہے کہ تبدیلی آ نہیں رہی, تبدیلی آ گئی ہے. جتنا میری مرن ہان جتنا جتنا میری مرن ہان جتنا دوجیاں جماعتاں پھر بارا پیٹنا دوجیاں جماعتاں پھر بارا پیٹنا. میں نیا پاکستان کرنا وچ گل کر رہی ہوں, اسکیم بنا رہا ہوں کہ میں شادی کر سکوں. لا چنڑیا والی کوئی گھر میں لے آؤ, میری شادی کرواؤ, میری شادی کرواؤ. انہوں نے الیکشن میں دھاندلی کی ہے, یہ ہے میرے پاس ثبوت, یہ ہے یہ نماز اور زرداری ایک ہی سکے کے دو رخ ہیں. بنے گانے پاکستان, بنے گانے پاکستان. اوے نواز شریف, میں استعفی لیے بغیر نہیں جاؤں گا. تبدیلی آ نہیں گئی, تبدیلی آ گئی ہے. یہ جو انہوں نے جنگلا بس چلوائی ہے یہ ہے تو بہت اچھی, لیکن کے پی کے والوں کو اچھی نہیں لگتی. میں کے پی کے میں ہیلی کاپٹر سروس چلاؤں گا. بنے گانے پاکستان, بنے گانے پاکستان.